हूं शाहिद अजीज चिश्ती और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाजरीन, आपको बराह रास्त लाहौर लिए चलते हैं जहां मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना मशहूद अहमद खान और मैडम उज़्मा बुखारी शुगर स्कैंडल रिपोर्ट्स के बारे में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए उनके ख्यालात सुनते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबके यहाँ पर इतने मुख्तसर नोटिस पर आने का बहुत शुक्रिया। हमें अफसोस इस बात पर है कि जब से ये हुकूमत आई है ये सिर्फ़ और सिर्फ झूठ की बुनियाद पर चलती है, झूठ बोलती है और झूठ के अलावा कुछ नहीं करती। और कारकर्दगी इस हुकूमत की ये है कि पिछले 21 माह के अंदर, चाहे वो स्टॉक एक्सचेंज है, चाहे वो पाकिस्तान का इंटरनल डेट है, चाहे वो इकॉनमी का लॉस है, ये सारा कुछ मिला के $111 बिलियन का नुकसान पाकिस्तान को ये हुकूमत पहुंचा चुकी है, जो पाकिस्तानी रुपयों के अंदर 18,500 अरब रुपए बनता है। इसका कौन जिम्मेदार है? इमरान खान साहब जब अपोजिशन में थे तो ये कहते थे कि ये क्या तुम्हारे बाप का पैसा है? तो खान साहब, कौम का आज असल मसला ये है कि कौम इस पाकिस्तान की मईशत कोरोना आने से पहले, और ये फिगर्स जो हैं ये पाकिस्तान में कोरोना आने से पहले की हैं, आपने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। आपने कौम से झूठ बोला पिछले साल कि जो GDP है जो हम 5.8% पर छोड़कर गए थे, आपने कहा 3% है, और अब जो रिपोर्ट्स आई उसमें 1.9% निकला। आप कौम से झूठ भी बोलते रहते हैं, आप कौम को लूटते भी रहते हैं। और इस ईद के ऊपर प्लेन क्रैश हुआ, टिड्डी दल का पाकिस्तान पर तारीख का बदतरीन हमला इसलिए हुआ कि 10 करोड़ का अगर स्प्रे कर दिया जाता तो 800 अरब का नुकसान ना बर्दाश्त किया जाता। ना आप टिड्डी दल वाले इलाकों में गए, ना आप त्यारा क्रैश के ऊपर जो है वहां पर कराची के अंदर अफसोस करने गए या लाहौर के अंदर अफसोस करने आए, ना आपने कोरोना के ऊपर जो अमवात हो रही हैं आप अय्याशी करने नथिया गली चले गए और उन BMWs पर चले गए जो आप कौम को बेवकूफ बनाते रहे कि हम बेच के करोड़ों रुपया इकट्ठा कर रहे हैं। वो जो हमें नजर आई कतार दर कतार BMWs नथिया गली में फिरती हुई, वो किसका पैसा है? ये इस कौम का पैसा है जिस पर आप अय्याशी कर रहे हैं। और आपने जो शहजाद अकबर नामी शख्स रखा हुआ है, जिसको सिर्फ इसलिए रखा हुआ है कि वो आपके काले धंधों को देखता है, वो आपको प्रोटेक्ट करता है। इस शहजाद अकबर नामी से सवाल पूछा गया था कि लंदन में किसके ब्रीफकेस उठा के फिर रहे थे, आज तक उसका जवाब नहीं आया। इस शहजाद अकबर नामी शख्स से यह पूछा गया कि सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने जो एसेट रिकवरी यूनिट को गैर कानूनी करार दिया, किस तरह उसके ऊपर जो खर्चा उतारा उसको आप किस तरह कानूनी डिक्लेयर करेंगे? इस शहजाद अकबर नामी शख्स ने जितने भी कमीशनों को हेड किया, सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट के बाद वो सारे के सारे कमीशन और उन पर होने वाला खर्चा गैर कानूनी है और इससे उसकी रिकवरी बनती है। और शुगर कमीशन के ऊपर मेरा सवाल है कि ये कमीशन बना था इसलिए कि आपको याद होगा कि 55 रुपए से 95 रुपए तक कीमत किस तरह चली गई, सब्सिडी क्यों दी गई, और आपने उस शुगर कमीशन के जो TORs बने थे वो सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिकली 2018-19 के थे। आपने उसके अंदर पिछले 4 साल को जो है गैर कानूनी तौर पर शामिल किया। हमें इस पर एतराज नहीं है, आप करें, लेकिन कौम का सवाल यह है कि यह सब्सिडी देकर कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने वाला मुजरिम इमरान खान, असद उमर, रजाक दाऊद, उस्मान बुजदार, जिनको हथकड़ियां लगनी चाहिए, जिनको इस्तीफे देकर कमीशन के सामने पेश होना चाहिए, और वो कमीशन जो प्राइम मिनिस्टर को बुलाता ही नहीं, जो अप्रूवल देता है,
جو آخر میں سب چیزوں کی اپروول دینے والا اس کمیشن، یہ واجد ضیاء صاحب، یہ جب نواز شریف صاحب سٹنگ پرائم منسٹر تھے، جن کا نام ایون فیلڈ میں نہیں تھا، جن کا نام العزیزیہ میں نہیں تھا، ان کو تو آپ بلاتے تھے. آپ کا کردار مشکوک ہے، آپ کا کمیشن کی ورکنگ مشکوک ہے، اور آپ صرف اور صرف شریف فیملی پر کیچڑ اچھالنے کے لیے 350 بلین کی جو انڈسٹری ہے پاکستان میں، پہلے تو کوئی انڈسٹری چل ہی نہیں رہی، اور جو انڈسٹری چل رہی ہے اس کے اندر آپ نے صرف یہ بتانا تھا کہ اس حکومت نے کیوں سبسڈی دی، اس حکومت نے کیوں پیسے بڑھائے. آپ نے 350 بلین کی انڈسٹری کے اوپر کویسچن مارک لگا دیا. اور ایک اور میرا، آج آپ نے جو پریس کانفرنس کی، اس پریس کانفرنس میں آپ نے کہا کہ سلمان شہباز سہولت کار ہیں اور شاہد خاقان عباسی صاحب کو مل کے وہ فائدہ اٹھاتے رہے. میں آج آپ کو یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں میڈیا کے ذریعے، قوم کو بھی، اور ان لوگوں کا جھوٹ ان کے منہ پر مارنا چاہتا ہوں کہ اس انڈسٹری کے اندر شہباز شریف، نواز شریف، شریف فیملی ساری کا شیئر 1% سے بھی کم ہے. اس 350 بلین کی جو انڈسٹری کی ہم بات کرتے ہیں، اس میں شریف خاندان کا شیئر 1% سے بھی کم ہے. اور جو سبسڈیز، یہ کہتے ہیں نا، جو سبسڈی دی گئی اس حکومت کے دور میں، اس میں 1 پیسے کی سبسڈی شریف خاندان کو نہیں ملی. اور پچھلے 5 سال کی بات کرتے ہو تو پچھلے 5 سال کے اندر پہلے 10 کیا، پہلے 15 ایکسپورٹرز کے اندر بھی، سبسڈی لینے والوں کے اندر بھی شریف خاندان کا جو ہے نام نہیں آتا. تو جو پہلے 10 یا پہلے 15 لوگ جو انڈسٹری کے لیتے رہے، آپ ان کو تو بھول جاتے ہیں، اور آپ کو جن کا شیئر 1% سے بھی کم ہے، جو پہلے 15 کے اندر بھی نہیں آتے یہ سبسڈی لینے والے، آپ ان کا بار بار ذکر کر کے قوم کو بیوقوف بنانا چاہتے ہو. قوم بیوقوف نہیں بنے گی، قوم تم سے حساب لے گی. اور اس کے ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ پاکستان کے اندر جو آپ نے یہ سلسلہ شروع کیا ہوا ہے جھوٹ بولنے کا، آپ نے کہا کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جب پرائم منسٹر تھے تو سلمان شہباز ان کے ساتھ بیٹھ کے سہولت کار کا جو ہے کردار ادا کرتے رہے. جھوٹے شخص، جھوٹے انسان، ایک ریکارڈ کے اوپر بڑے ریکارڈ لے کر پھرتے ہو نا، فائلیں گھماتے ہو. ایک میٹنگ بتا دو جو سلمان شہباز نے شاہد خاقان عباسی صاحب کے ساتھ اس پہ کی ہو. ایک ڈاکومنٹ دکھا دو، ایک ٹیلی فون کا ریکارڈ دکھا دو جو اس قسم کی کوئی گفتگو بھی ہوئی ہو. پاکستانی قوم کو چونا لگانے والوں، پاکستان کو تاریخ کی بدترین معاشی طور پر بدحالی کا شکار کرنے والوں، پاکستان کے غریب پر 2 وقت کی روٹی تنگ کرنے والوں، پاکستانیوں سے جھوٹ بولنا بند کر دو. آج قوم تم سے حساب مانگتی ہے کہ شوگر، جو چینی کے اوپر جو کمیشن بنا تھا، وہ بنا تھا 55 سے 95 روپے جانے پر، اور جو ایف آئی اے کی پہلی رپورٹ آئی تھی اس میں تو شریف فیملی کا ذکر ہی نہیں تھا. اور تبھی دوسری رپورٹ جب آ گئی تو کیا اس رپورٹ آنے کے بعد چینی سستی ملنا شروع ہو گئی؟ کیا چینی 55 روپے کی ہو گئی؟ بازاروں میں جاؤ، آج بھی چینی 85 اور 87 روپے کی ہے. تو اس حکومت کی تو رٹی نہیں ہے. ایف آئی اے کی رپورٹ آنے کے بعد بھی آج بھی چینی بازاروں کے اندر 85، 87، 88 کی مل رہی ہے. تو تمہاری رٹ کہاں پر ہے؟ تمہاری حکومت جو ہے وہ ناکام ہو چکی ہے. اور اس چینی کی قیمت میں اضافے کا ذمہ دار، دوائیوں کے اندر جس طرح دوائیوں میں اضافے کا ذمہ دار، یوریا کی قیمت میں اضافے کا ذمہ دار، ڈالر کی قیمتوں میں اضافے کا ذمہ دار وہ نتھیا گلی میں بیٹھ کر چین کی بانسری بجانے والا پاکستانی نیرو عمران خان ہے. آج ہمارا مطالبہ ہے کہ پاکستانی قوم کو اتنا بڑا ٹیکا لگانے پر عمران خان فی الفور استعفیٰ دے، کمیشن کے سامنے پیش ہو
اور سچ قوم کے سامنے رکھا جائے. آپ کا جھوٹ اب نہیں چلے گا. بہت شکریہ.